Take a break to know what's going on around the world. It's time for DW News Headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation, this is FM 100 Network. DW سے عالمی خبروں کے ساتھ میں ہوں امتیاز احمد پراگ. افغانستان میں تین چیک فوجیوں کی ایک خودکش حملے میں ہونے والی ہلاکت کے بعد اس یورپی ملک کے سیاسی و حکومتی حلقوں میں فوج کی تعیناتی پر بحث شروع ہو گئی ہے. چیک جمہوریہ کی بڑی اپوزیشن جماعت نے افغانستان سے اپنے تمام فوجیوں کی واپسی کا مطالبہ کیا ہے. اپوزیشن پارٹیوں کے ایسے مطالبات پر چیک وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ فوجیوں کی واپسی سے پراگ حکومت کی بین الاقوامی ساکھ پر منفی اثرات مرتب ہوں گے. واشنگٹن. امریکی صدر کے قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن نے کہا ہے کہ شمالی کوریا نے جوہری ہتھیار سازی کے پروگرام کو تلف کرنے کے وعدے پر عمل ابھی شروع نہیں کیا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیر خارجہ مائک پومپیو اس تناظر میں شمالی کوریائی لیڈر کم جونگ ان سے ملاقات کے لیے وہاں کا دورہ کرنے پر رضامند ہیں. بولٹن نے فاکس نیوز کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ اب وقت جوشیلی بیان بازی کا نہیں ہے بلکہ عملی اقدامات کا ہے. وائٹ ہاؤس کے ایڈوائزر نے یہ بھی کہا کہ رواں برس جون میں امریکی صدر اور شمالی کوریائی لیڈر کی ملاقات کے بعد امریکہ اپنے موقف پر قائم ہے. انکرا. ترک حکومت نے امریکہ کے لیے ایک نو رکنی وفد روانہ کرنے کا اعلان کیا ہے. اس وفد کی قیادت حال ہی میں مقرر کیے گئے نائب وزیر خارجہ سیدات اونال کریں گے. اس وفد میں ترک وزارت خارجہ، انصاف اور مالیات کے اراکین شامل ہیں. یہ وفد واشنگٹن میں مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کے دو رکن ملکوں میں پائی جانے والی کشیدگی پر گفتگو کرے گا. یہ امر اہم ہے کہ امریکہ اور ترکی کے تعلقات میں حالیہ ہفتوں میں کشیدگی پیدا ہوئی ہے. دونوں ملکوں کے تعلقات میں تناؤ کی وجہ شام پالیسی اور امریکی پادری اینڈریو برنسن کی ترکی میں گرفتاری ہے. صدر ٹرمپ امریکی پادری کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بولیٹن ہے. نیو یارک. اسرائیلی خفیہ ادارے موساد پر شام کی ایک اہم شخصیت کے قتل کا الزام عائد کیا جا رہا ہے. اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق موساد شام میں میزائل ٹیکنالوجی کے اہم ترین سائنسدان آسیس اسبر کے قتل میں ملوث ہے. اخبار نے مزید لکھا ہے کہ اسرائیلی جاسوس ایک طویل عرصے سے اس سائنسدان کی تلاش میں تھے. آسیس اسبر ہفتے کے روز مغربی شام میں ہونے والے ایک کار بم حملے میں ہلاک ہوئے تھے. کہا جاتا ہے کہ وہ ایک انتہائی اہم عسکری منصوبے پر کام کر رہے تھے. واشنگٹن. آج منگل سے ایران کے خلاف نئی امریکی اقتصادی پابندیوں پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے. امریکی حکومتی ذرائع کے مطابق ان نئے اقدامات کے تحت دیگر امور کے علاوہ ایران کے ڈالر جمع کرنے پر بھی پابندی ہوگی، جبکہ کوشش کی جائے گی کہ ایران سونے اور قیمتی دھاتوں کا کاروبار بھی نہ کر سکے. امریکہ ابھی دو ماہ قبل ہی ایران کے ساتھ ہونے والے بین الاقوامی جوہری معاہدے سے الگ ہو گیا تھا. اس معاہدے پر دستخط کرنے والے یورپی ممالک نے اس امریکی اقدام پر تنقید کی ہے. یورپی ممالک نے ایران میں کاروبار کرنے والی یورپی کمپنیوں کے ساتھ تعاون کا اعلان کیا ہے. ریاض. سعودی عرب اور کینیڈا کے مابین سفارتی تنازعہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. سعودی ایئر لائن نے ٹورانٹو کے لیے تمام پروازیں فی الحال بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. ساتھ ہی ریاض حکومت کینیڈا میں زیر تعلیم سعودی نوجوانوں کے بارے میں بھی جلد ہی فیصلہ کرنے والی ہے. گزشتہ روز ہی سعودی عرب نے کینیڈا کے سفیر کو ملک سے نکل جانے کے لیے کہا تھا، جبکہ اوٹاوا سے سعودی سفیر کو بھی واپس ریاض بلا لیا گیا ہے. اس تنازع کی وجہ کینیڈا کے وزیر خارجہ کی وہ ٹویٹ بنی جس میں انہوں نے سعودی عرب میں انسانی حقوق کی زیر حراست خاتون کارکنوں کی رہائی کا مطالبہ کیا تھا. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dw.com/اردو. You were listening DW News on FM 100 Pakistan.